एक दूध पत्ती चाय, 2 पराठे साथ लेना। तो इंशाल्लाह अभी इससे स्टार्ट करते। भाई बहुत गुस्से में। जानते हैं भाई, मुझे बहुत सारे लोग जानते हैं। क्या हाल है भाई, खैरियत से हो? जी नहीं, मैं अकेला हूँ। ये सोच रहा हूँ कि बाइक ले जाऊँ या नहीं। ये पूरा फ्रीज है ये जगह। मैंने वहाँ पे आगे जाके कहीं पे बाइक खड़ी करनी है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इरफान जर्नी कैप्चर्ड फ्रॉम कोयटा बलूचिस्तान। इस वक्त मैं कुशलाग बाईपास पर हूँ और स्पेशली आज मैं निकला हूँ स्नो देखने के लिए। और हमें स्नो या तो ज़ियारत वैली में देखने को मिलेंगे या फिर खान में तरसई में। लेकिन इसमें यह भी है कि आलमोस्ट अभी 4 दिन गुजर गए स्नोफॉल को हुए। तो देखते हैं, अगर हमारा नसीब हुआ तो हम इंशाल्लाह स्नो को देखेंगे। रास्ते में ही डिसाइड करेंगे कि हमने किस तरफ जाना है, खान में तरज़ई जाना है या फिर ज़ियारत वैली। सर्दी बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा सर्दी है और इस टाइम आलमोस्ट कोई सुबह के 8:45 होंगे। तो अभी मज़ीद मैं अपना पैकअप जो है वो मज़ीद अच्छी करूँगा, क्योंकि मुझे अंदाज़ा नहीं था कि इतनी सर्दी। हालांकि मैंने पैकअप सही किया है, लेकिन हेलमेट के नीचे से जो है वो हवा काफ़ी क्रॉस हो रहा है और सर्दी बहुत ज़्यादा लग रही है। तो सबसे पहले अपना पैकअप करता हूँ। तो अब मेरे ख्याल में सर्दी नहीं लगनी चाहिए, इससे ज़्यादा पैकअप नहीं हो सकता है भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए अल्लाह, आज के हमारे इस सफ़र को हमारे लिए बाबरकत, आसान और महफूज बना दे, आमीन या रब्बुल आलमीन। मैंने डिसाइड कर लिया है कि मैं इंशाअल्लाह आज ज़ियारत वैली की तरफ निकल जाऊंगा। ज़ियारत वैली कोयटा से 125 किलोमीटर के फासले पर है। रास्ता ज़ियारत क्रॉस तक बेहतर है, उससे आगे ज़ियारत वैली की तरफ जाते हैं तो रास्ता आगे काफ़ी ख़राब है। तो आज मैं सुबह वेदर चेक कर रहा था तो ज़ियारत वैली का -6 सेंटीग्रेड दर्जा हरारत आ रहा था। अल जद्दा होटल एंड रेस्टोरेंट, पहले भी मेरे ख़्याल में हम यहाँ पे नाश्ते के लिए रुके थे, तो इसी होटल में रुकते हैं और नाश्ता यहीं पे करते हैं। वो सामने अच्छी धूप भी है, बैठने की भी जगह अच्छी है, वहीं पे बैठते हैं। सबसे पहले पूछते हैं कि नाश्ते में क्या है इनके पास। अंदर इन्होंने सही निज़ाम बराबर किया हुआ है। सलाम वालेकुम। साल दिवर सही है। इधर बाहर में बैठा हूँ, 2 पराठे ले आओ और एक दूध पत्ती चाय ले आना साथ में। एक दूध पत्ती चाय, 2 पराठे साथ लेना। अच्छा, कड़क पराठा बनाना है, ठीक है।
शूज के साथ रहता हूँ मैं तो शूज के साथ बैठा ये उतार नहीं सकते थे ना, जंजाल है पूरा। रस्ते में ज्यादा बर्फ कहाँ पे मिलेगी? ज्यादा खान में तो सही में हो गया या ज्यादा नहीं? ये हमारा नाश्ता आ गया और ये दूध पत्ती चाय, साथ में पठान भाई का खड़क पराठा, वो भी जिसको हम कहते हैं लच्छेदार पराठा। किसने बनाया ये? अच्छा ने। ये हमारे इस खान भाई ने बनाया है। नाम क्या है भाईजान आपका? हाँ, हिजबुल्ला। हिजबुल्ला। कहाँ के हो आप? पशीन। पशीन में बर्फ पड़े? नहीं हुए बर्फ? अच्छा, आप भाई कहाँ के हो? मुसाखेल। मुसाखेल ये कोलू साइड पे जो है ना, बारकान। नहीं बरकान वही से बारकान साइड पर है ना, ये जो रकनी साइड पे जो आता है। हाँ, होटल तो आपका है मेरे भाई। अच्छा, आपका क्या नाम है? निजामुद्दीन। निज़ामुद्दीन भाई। ये होटल जो है निज़ामुद्दीन भाई का है। बाइक स्टार्ट करते हैं। ओह हो, मेरे ख्याल में सिर्फ आधा घंटा हुआ है मैंने बाइक खड़ी की है और बैटरी डाउन हो गया। अब आप ख़ुद सोचें, अगर ऐसे में इस तरह आपके साथ हो तो आप क्या करेंगे? धक्का लगवाएंगे? क्या करेंगे? टू चेन करेंगे? और ये बैटरी मैंने अभी 6 महीने पहले ही ली है। ये मेरे साथ पहली बार नहीं हुए, 2-3 बार हुए, तो इसलिए मैंने पहले ही होश के नाखून ले लिए थे कि कहीं पे मैं परेशान नहीं हो जाऊँ इसकी वजह से। तो अभी आपको दिखाता हूँ कि मैंने इसका हल क्या ढूंढा है। मैंने लिए एक जंप स्टार्टर, ये ऑटो जिन से मैंने मंगवाया था और आलमोस्ट कोई 8,500-9 हज़ार रुपये की मैंने मंगवाई थी। तो इंशाल्लाह अभी इससे स्टार्ट करते और बाइक स्टार्ट हो जाएगी। या तो ठंड ज़्यादा है, नहीं मेरे ख़्याल में बैटरी सही नहीं, और पाकिस्तान में यही बैटरी ही मिलती है। 7 एम्पियर की बैटरी मैंने लगाई है। अगर किसी भाई को पता हो इससे अच्छे बैटरी तो मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बता दे। और मैंने क्या किया है कि इसमें बैटरी का एक कनेक्शन मैंने यहाँ पे भी दे दिया है स्टार्ट करने के लिए। अगर खुदा न खास्ता ऐसा मसला हो तो आपको ये सारा सिस्टम खोलने की ज़रूरत नहीं है। अभी देखते हैं कि इंशाल्लाह स्टार्ट हो जाएगा। बिस्मिल्लाह। हाँ देखें, हो गया काम। क्या ज़बरदस्त पेव्ड रोड है यहाँ पे, और इस पे राइड करने का तो मज़ा ही अलग है। तो TRK 251 पे इस तरह के रोड पर आप नॉर्मल आराम से 100 की स्पीड पे जा सकते हैं, जिसमें आपको ये महसूस भी नहीं होगा कि आपकी स्पीड बहुत ज़्यादा है। यहाँ से आपने डिसाइड करना होता है कि आपने किस तरफ जाना है। साल दी किसने या चिश खरसे हाँ देखम से उर्दू पढ़े जी उर्दू राके होता ना अदरेज मक टेक सो बस टेक दे टेक दे या बस टेक दे
یہ ہے زیارت کراس. اب یہاں سے لیفٹ سائڈ پہ اگر آپ جاتے ہیں تو N50 ہائی وے پہ آپ آگے جا کے اسلام آباد بھی جا سکتے ہیں یہاں سے، اور لاہور بھی جا سکتے ہیں. یہیں سے زیارت، لیکن ہم نے اس طرف نہیں جانا، ہم نے جانا ہے زیارت ویلی. تو آگے اسٹریٹ ہم زیارت کی طرف نکل جائیں گے. اس طرح راستہ ہے بھائی زیارت کا. آج کل پل سارے ٹوٹے ہوئے ہیں. ابھی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، دن کا ٹائم ہے. رات کو یہاں پہ کافی مسئلہ ہو سکتا ہے رائڈ کرتے ہوئے، اور اسپیشلی ڈرائیو کرتے ہوئے. دیکھیں ذرا یہ حال یہاں پہ. مجھے لگ رہا ہے کہ آگے راستہ بہت خراب ہوگا. بس خدا کرے کہ ہم آرام سے گزر جائیں. کیچڑ بہت زیادہ ہے، اور اسپیشلی بائک پر ایسی جگہوں پہ سلپ ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہے. بھائی بہت غصے میں. نیند بھی پورا نہیں ہے بھائی کا. دیکھیے ذرا کتنا غصے میں. چلے بھائی، یہ فائدہ ہے موٹر سائیکل کا. اب یہ بھائی کو کون سمجھائے کہ کس طرح آنا ہے. اللہ کے بندے، اللہ آپ کو ہدایت کرے. کہاں سے جاؤ گے؟ اڑ کے جاؤ گے؟ پیچھے لائن میں لگو. چلیں، ہمارے لیے راستہ بنا لیا انہوں نے، یہ اچھی بات ہے. اب اسی وقت سے ہی آف روڈ ہی چل رہا ہے. تو دیکھتے ہیں آگے کہاں تک روڈ کی کنڈیشن اسی طرح ہوگی. بہرحال جو بھی بھائی آ رہے ہیں زیارت کے روڈ کا کنڈیشن اپنے سامنے دیکھ لیں. ہمارا کیا ہے، ہم تو پکی روڈ سے زیادہ خوش ہیں اسی طرح آف روڈ پر رائڈ کرتے ہوئے. اگر روڈ کی کنڈیشن اسی طرح ہوئی تو ہمیں ٹائم کافی لگ جائے گا زیارت میں پہنچتے پہنچتے. کیا بات ہے بھائی. جب زیارت کی طرف میں اپنا سفر کرتا ہوں تو مجھے یہ ایریا بہت پیارا لگتا ہے. یہاں پہ بہت خوبصورت ویوز آپ کو دیکھنے کو ملتے ہیں. تو یہ یہاں کا ویو، اور وہ سامنے پہاڑ جس پہ اچھا خاصا جو ہے سنو پڑی ہوئی ہے. اور سامنے والی پہاڑوں پہ تو سنو کافی زیادہ ہے. ابھی میرے خیال میں دھوپ ہے، دھوپ کی وجہ سے سامنے پہاڑ نظر نہیں آ رہے، لیکن آگے میں آپ کو ضرور دکھا دوں گا. آپ خود اب دیکھ لیں کہ راستہ کتنا خراب ہوا ہے. بس آپ سب ویورز جو ہے دعا کریں کہ حالات جلد سے جلد ٹھیک ہو، کیونکہ 2025 میں نے اپنا انٹرنیشنل رائڈ اسٹارٹ کرنا تھا اپنی بائک پر، لیکن بارڈر بند ہونے کی وجہ سے میں اپنا رائڈ اسٹارٹ نہیں کر سکا، کیونکہ واحد بارڈر بلوچستان کا ہی ہے، تفتان سے، جہاں سے آپ ایران میں انٹر ہو سکتے ہو، اور آگے آپ جہاں پہ جانا چاہیں کسی بھی ملک میں
تو ایران کے راستے سے ہی جا سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ افغانستان سے بھی آپ انٹر ہو سکتے ہیں، لیکن آج کل جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ حالات جس طرح کے چل رہے ہیں پاکستان اور افغانستان کے، اور ایران کا بارڈر بھی بند ہے بائی روڈ کے لیے، صرف آپ بائی ایئر ہی جا سکتے ہیں، اور تو کوئی حل نہیں ہے، فی الحال ویٹ ہی کر سکتے ہیں۔ وہ ایک تشنگی جو رہ گئی تھی انٹرنیشنل رائڈ کی، تو ابھی میں ہر ہفتے آلموسٹ تقریباً اپنے شارٹ رائڈز بلوچستان کے اندر کر رہا ہوں، تو آگے دیکھتے ہیں انشاءاللہ جب بارڈر کھلے گا وہ پھر اپنا انٹرنیشنل رائڈ اسٹارٹ کریں گے۔ کافی ساری جگہوں پہ ڈبل روڈ بن رہے ہیں، جب یہ روڈ بنے گا بہت اچھا بنے گا، لیکن یہ پتہ نہیں کہ یہ کب تک بنے گا، کیونکہ کافی ٹائم لگ جائے گا اس کو بننے میں۔ پھر آپ کا زیارت کا سفر میرے خیال میں جو ابھی 3 گھنٹے لگ رہے ہیں، وہ زیادہ سے زیادہ 1.5 گھنٹے سے زیادہ نہیں لگے گا آپ کو اس روٹ پہ۔ تو دعا کرتے ہیں کہ جلد سے جلد یہ روڈ بن جائے اور لوگوں کو سفر کرنے میں آسانی ہو۔ الحمدللہ ہم زیارت پہنچ گئے۔ اکثر یہاں سے میں گزر جاتا ہوں، یہ کچھ یہاں پہ میرے خیال میں رومز وغیرہ ہے رینٹ کے لیے، تو آج ذرا تھوڑا سا انفارمیشن لیتے ہیں کہ یہاں پہ ریٹ وغیرہ کیا ہے ادھر رومز کے۔ السلام علیکم، سال دے رہا شے خیریت دے۔ تو کیوں ابھی سردیوں میں کیوں نہیں ہے کمرے؟ سردیوں میں کمرے نہیں ہے، سہولت نہیں ہے، بجلی نہیں ہے، گیس نہیں ہے، اچھا سسٹم نہیں ہے جی۔ کوئی سسٹم بھی نہیں ہے، جی جی، پھر کیا کریں؟ بس بازار جاؤ۔ بازار چلے ٹھیک ہے، تو اتنے سارے کمرے بنائے تو ان کو سردیوں میں بھی اوپن کر لیا کرو، کیا مسئلہ ہے؟ اچھا ہے، لوگوں کا بھی بھلا ہو جائے گا۔ اچھا چلے ٹھیک ہے، میں یہاں سے گزر رہا تھا، میں نے کہا ذرا دیکھتے ہیں، ہمیشہ دیکھتا ہوں، اندر نہیں آیا تو میں کہ یہاں پہ کمرے، ویسے یہاں پہ رینٹ کتنے ہوتے؟ ریٹ تو 5000 ہے ایک کمرے کا گرمیوں میں 5000؟ سہولت کیا کیا ہے ساتھ؟ بس سہولت تو یہ بس کمرہ ہے، واش روم، بازار سے واش روم وغیرہ ہے؟ اچھا، کتنے ایک کمرے میں کتنے بندے ایڈجسٹ ہو سکتے؟ 3 بیڈ بھی ہے، 2 بیڈ، 2 بیڈ والا کتنے کے؟ 2 بیڈ والا ہے 5000 اور 3 بیڈ اسی طرح ہے۔ 5۔ آپ کا نام؟ محمد ناصر۔ محمد ناصر بھائی، اوکے تھینک یو، خوش رہو، مہربانی، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ ہاں جی جی، اور سامنے باب زیارت آ گیا ہے، اور باب زیارت پہ ہم نہ رکے ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے، تو میرے خیال میں رک جاتے ہیں، ایک آدھ تصویر لے لیتے ہیں یہاں پہ۔
اوسېدم نه دی یار نه ویډیو د نه شي دی زمړې دا د 25 تر ولې دی یار اصلا ته ویډیو ته دا خراب د ویډیو ما دا بټن د شروع شو یار دا چې ولرې. دا ته په دغه باندې درولې دی ما دا بټن ورو ته راته ګډ څه خو نو موږ درته ګډ شو ته ګډ څه کله اس کا پائے کہ بالکل ایسے اردو آتا ہے بالکل آپ لوگ کو یقین بھی نہیں آئے گا کہ لندن امریکہ سے ہے. جانتے ہیں بھائی مجھے بہت سارے لوگ جانتے ہیں گروپ میں رہی تھی چلو ٹھیک ہے صحیح ہے سب لوگ جانتے ہیں. باب زیارت سے ہم آگے زیارت کی طرف روانہ ہو گئے اور اب آگے ذرا تھوڑا بہت زیارت کو ایکسپلور کرتے ہیں. دیکھیں ذرا یہاں پہ روڈ جو ہے وہ فریز ہے اور یہاں پہ بڑا آرام سے جانا پڑے گا. السلام علیکم. السلام علیکم. کیا حال ہے بھائی, خیریت سے ہو؟ جی بھائی جان حکم کرے. ہاں کوئٹہ سے آ رہا ہوں. کیا حال ہے بھائی, خیریت سے ہو؟ جی نہیں میں اکیلا ہوں. جی جی ہاں جی جی کیسے دا مخ لکل دی ٹھیک دے مہربانی کور بدان. زیارت بازار پہنچ گئے ہیں تو یہاں سے ہم نے کچھ بھی نہیں لینے کیونکہ میرے پاس کافی ساری چیزیں ہیں. کوشش یہ ہوگی کہ آج زیادہ تر گھومے پھریں اور ہوٹل وغیرہ میں کھانا کھائیں. اگر ٹائم ہمارے پاس تھا تو پھر کھانا اپنا بھی بنا لیں گے. یہاں سے ہم اب اس طرف مڑیں گے خرواری بابا قائد اعظم ریزیڈنسی کی طرف. اور زیارت میں آلموسٹ آپ اسی طرف ہی جاتے ہو جب بھی آتے ہو. یہ ہے قائد اعظم ریزیڈنسی اور بابا قوم کی آخری آرامگاہ یہاں پہ تھی. اور اس کے علاوہ باقی تو انفارمیشن آپ کو سب پتہ ہے. اوہو راستہ یہاں پہ بہت خراب ہو گیا بھائی. راستہ خراب ہے ہاں اچھا راستہ بہت خراب ہے بھائی. او ہو بائک جو ہے سلپ کر رہے, بہت زیادہ کیچڑ ہے. چلے اللہ مالک ہے. یہ بھائی کہاں گئے عرفان؟ کافی زیادہ کیچڑ ہے بھائی, ایسا نہ ہو کہ گر جاؤں. بھائی جو بھی بائک پہ آنا چاہ رہے ہیں زیارت یہ راستہ دیکھ لیں کہ راستہ کتنا خراب ہے. یہاں پہ رکیں یا آگے چلیں؟ ریسٹورانٹ ہے یہاں پہ رکنا بے وجہ ہے. آگے چلتے ہیں, نیچے چلتے ہیں. خدا کرے کہ بس راستہ تھوڑا صحیح ہو کیونکہ یہاں تک پہنچنے میں راستہ کافی خراب تھا.
जहाँ पे धूप नहीं पड़ती है ना वहाँ पे रोड फ्रीज ही आपको मिलेगा, तो बड़ा एहतियात से बाइक चलाने की ज़रूरत है यहाँ पे। कोशिश यही है कि बड़ी गियर में जो है बाइक चलाएं। मतलब इतने दूर आने का फ़ायदा हुआ, हमने स्नोफॉल भी देख ली। अब जितना आगे हम जा रहे हैं तो साथ साथ स्नो भी इतने ही ज़्यादा दिखाई दे रही है, लेकिन सर्दी भी बहुत ज़्यादा हो रही है। इधर बाइक चला जाएगा ना, स्लिप होएगा ना? अच्छा, मेरे ख्याल में रिस्क नहीं लेनी चाहिए। अब ये सोच रहा हूँ कि बाइक ले जाऊँ या नहीं। ये पूरा फ्रीज है ये जगह। मैंने वहाँ पे आगे जाके कहीं पे बाइक खड़ी करनी है, ले जाते हैं, अल्लाह मालिक है। बाकी खैर है कि गिर नहीं जाए। चली जाएगी इंशाल्लाह। क्या बात है भाई, क्या नज़ारे हैं ज़ियारत वैली का, बहुत ज़बरदस्त। सर जी बहुत फिर वो तस्वीर लेंगे इसमें। हाँ तस्वीर ले लो, लेकिन साहब ये बहुत बारी एक बार किया फिर। ये बहुत ठीक ठीक ठीक। पत्थर चला जाता है। करेंगे सर जी, अगर किसी चीज की जरूरत हो तो बढ़ेंगे। ये सही भी करे जी अच्छी भी कैसे खैरियत से भाई, कहाँ से हैं? रहते हैं अच्छा। अब आपकी बाइक पे फोटो लें? बिल्कुल लें। इसको थोड़ा, हाँ सही, इसको उठाएं। हाँ इसको उठाऊं, थोड़ा साइड करो के साथ प्रोजेक्ट ले एक तस्वीर कार के साथ। भाई अब इनको बोलो बस स्टार्ट भाई में ये यूट्यूब चैनल है। फेसबुक ट्विटर। यहाँ पे सीन क्या हुआ कि मैं जब से आया हूँ, मतलब मैंने यहाँ पे एंजॉय करना था, अपना खाना वगैरह पकाना था, लेकिन एंजॉयमेंट गई थेल लेने। मेरा ये चेयर तब से जो है ना फ्री नहीं है। तो जो भी आ रहे हैं यहाँ पे वो यही कह रहे हैं कि भाई हम आपकी बाइक के साथ तस्वीर लें, तो इस चेयर पर बैठ के तस्वीर लें। मेरे ख्याल में मुझे 2 घंटे हो गए मैं यहाँ पे आया हूँ। 10 मिनट के लिए भी अपने चेयर पे नहीं। तो बहरहाल ठीक है, अब तो किसी को मना भी नहीं कर सकते ना, तो मना भी कर लें तो बहुत बुरा लगता है ना। चलें, ये भी एक एंजॉयमेंट है, लोग खुश हो रहे हैं, तस्वीरें ले रहे हैं और इस मौसम को एंजॉय कर रहे हैं लोग। बस अभी कोशिश करता हूँ निकल जाऊँ यहाँ से। बड़ा खूबसूरत व्यू है, आप भी देख रहे होंगे, बहुत प्यारा व्यू है। स्नो हमें अच्छा खासा मिल गया ज़ियारत वैली में, आने का फ़ायदा हो गया इतनी दूर। यहाँ से निकलते हैं। ये जो एक छोटा सा पैच है, यहाँ पे बाइक स्लिप होने का काफ़ी ज़्यादा ख़तरा है, तो मैंने बाइक
کو بتا دیے میرے ساتھ تھوڑا ہیلپ کر لے. او نجی پیش نہیں ہے پیش انجی کو مسئلہ نہیں ہے. نا بس ٹھیک ہے جور باسی بس شد مہربانی. تو ویورز زیارت ویلی کو میں نے اچھا انجوائے کیا. آج سنو فال بھی دیکھ لی, آپ کو بھی ساتھ میں دکھا دیا. امید کرتا ہوں آپ نے بھی انجوائے کیا ہوگا میرے ساتھ. تو ابھی ٹائم ہے میرے پاس, تو سوچا میں نے یہی ہے کہ اب واپس کوئٹہ کے لیے نکل جاتا ہوں. بس ابھی آگے جا کے میں کہیں پہ اپنا لنچ کروں گا. تو امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ کو ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی, اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل عرفانز جرنی کیپچرڈ کو سبسکرائب, لائک اور شیئر ضرور کریں اپنے اور اپنے دوستوں کے ساتھ. اور آج کی ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتا ہوں میں, اور انشاءاللہ ملتے ہیں پھر کسی نئے لوکیشن میں اور نئی ویڈیو کے ساتھ. تو تب تک کے لیے خدا حافظ.